एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी आ गए हैं हम दमदार और धमाकेदार एपिसोड लेके। तो जी तेरे बिन ड्रामे की 42 एपिसोड आ चुकी है। तो जी जल्दी से फटाफट से करते हैं उसका रिव्यू और दिखाते हैं आपको शॉर्ट एपिसोड। तो जी जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। तो जी आपने लास्ट सीन जो देखा था कि भाई यहाँ पर जो हया है वो माँ बेगम को फुल टाइम भड़का रही है कि आप जो हैं मीरब को अब निकाल दें। ये वो मीरब ने जो है ये सब किया है, वो इसी का गेम प्लान था, उसके ऊपर सारी बात रखी होती है। तो भाई माँ बेगम कहती है कि मुर्तसिम के आने से पहले पहले इसको निकाल देते हैं, जाओ बुला के लाओ। अब ये कमरे में आती है तो देखती है भाई यहाँ पर जो मीरब है वो बहुत जो है रो रही होती है और दुआएं कर रही होती है कि अल्लाह पाक मरियम साथ खैरियत के घर आ जाए और अल्लाह ताला आप जो है मुर्तसिम की इज़्ज़त रख लेगा, उसको किसी के आगे झुकना ना पड़े। अब मरियम ये सब देख के जो है थोड़ा सा शर्मिंदा भी दिखाते हैं उसके फेस से कि वो शर्मिंदा हो रही है। लेकिन जब मीरब उठती है तो मीरब छुट्टे ही से सवाल करती है कि तुम्हें पता था ना कि अनस और मलिक ज़ुबैर एक ही हैं। तो उस पर ये हया जो है ये अपने शराफत का मखोटा हटा देती है और बताती है कि अभी यही सवाल मुझसे माँ बेगम ने भी पूछा था तो मैं तो साफ मुखर गई। क्यों? फिर उसके बाद कहती है तुम्हें पता है जब तुम्हें मैंने फ़र्स्ट टाइम रेस्टोरेंट में देखा था, जिस दिन अनस ने मरियम को अंगूठी पहनाई थी, उसी दिन मुझे पता चल गया था कि वो अनस जो है वो मलिक ज़ुबैर है। लेकिन मैंने कुछ भी नहीं बताया किसी को और मैं चुपचाप रही। मैं इंतज़ार कर रही थी कि कब मुझे मौका मिला और तुम्हारी वाट लगाऊँ, और अब मौका आ गया, चलो माँ बेगम बुला रही हैं। अब ये है कि वो उसको साथ तो ले जाएगी। खैर इस पर हया मरियम वो मीरब भी इसको बहुत सुनाएगी। खैर उसके बाद दिखाएंगे भाई खींच के ये लेके आएगी माँ बेगम के सामने। तो माँ बेगम कहेगी चलो बेटा निकलो यहाँ से, चलती बनो मुर्तसिम के आने से पहले। तो वो कहेगी कि मैं कहीं नहीं जाऊँगी। तो भाई यहाँ पर जो है वो कहेगा मीरब का बाप कि मैं इससे बात करता हूँ, और कहेगा मीरब चलो मैं तुम्हें छोड़ के आ जाऊँ कराची। तो वो कहेगी कि मुझे नहीं जाना। तो वो कहेगी कि मुझे समझ नहीं आती तुम्हें मेरी बात। माँ बेगम कहेगी तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आती। और फिर उसके बाद गुस्सा होगी, कहेगी मुर्तसिम के आने से पहले इस घर से निकलो, मेरे घर से, मैं तुम्हारी शक्ल भी इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब यहाँ पर जो है ना हया को वो ज़्यादा चौड़े में लाएंगी और हया से कहेगी कि हया तुम इसको हाथ पकड़ के निकालो घर से और जाओ मीरब यहाँ से, तुम्हारी अब यहाँ कोई जगह नहीं। तो अब भाई मीरब जो है इसका बाप भी कहेगा, जब हया जो है इसका हाथ पकड़ के इसको निकाल लेगी तो बाप कहेगा रुक जाओ हया, तुम इसको ऐसे नहीं निकाल सकती, उसको डांट देगा। फिर उसके बाद कहेगा कि मैं मीरब से बात करता हूँ। मीरब को कहेगा कि मीरब चलो। लेकिन भाई मीरब जो है वो टस से मस नहीं होती, कहती है मैं नहीं जाऊँगी, मुर्तसिम ने मुझे अपनी कसम दी थी कि भाई मैं जब तक ना आ जाऊँ तुम कहीं नहीं जाना। अब यहाँ पर जो है मीरब लट से बातें रो रही है कि भाई मैंने तो बहुत बड़ा कांड भी कर दिया। लेकिन जो है मीरब की वाकई बहुत गलती है, मीरब को ये सब नहीं करना चाहिए था। मीरब ने जो है मुझे लगता है मीरब की बहुत ज़्यादा मिस्टेक है अभी यहाँ पर। अब खैर यहाँ पर सीन दिखाएंगे कि भाई हया जो है निकालने लगेंगी तो भाई यहाँ पर बाबा जान जो है इसके वो रोक देंगे कि तुम इसका हाथ छोड़ो। और उसके बाद फिर अपनी माँ बेगम से ये भी कहेगा भाभी से कि भाभी मुर्तसिम को आने दें, अभी मुर्तसिम आ जाए तो फिर जो उसका फ़ैसला होगा वही हमारा फ़ैसला होगा। फिर इस पर भाई माँ बेगम जो फिर वो चुप हो जाएगी, क्या कहेगी। अब मुर्तसिम का भी सीन ये याद करी हुई कि मुर्तसिम कैसे कह रहा था कि देखो तुम्हारी वजह से मैं इतने बड़े बड़े पंगे ले लेता हूँ, तुम्हें ज़रा सा भी एहसास नहीं है। खैर उसकी बातें याद करी थी। बाकी मुर्तसिम ने इसके खातिर बहुत बड़े बड़े पंगे लिए। फिर भाई माँ बेगम जो है इसके बाप के आगे चुप हो जाती है और कुछ कहती नहीं, और नाराज़ होकर गुस्से में वहाँ से चली जाती है। अब भाई ये सीन दिखाया कि भाई माँ बेगम हो गई नाराज़, चली गई। कि फिर अब इनके पीछे पीछे लड़ से बात है हया को नंबर बढ़ाने, वो भी पीछे पीछे चली देंगी। फिर बाप और ये मीरब यहाँ खड़े रहती हैं। अब भाई यहाँ का सीन दिखाएंगे कि मुर्तसिम के पास पहुँच गए, मुर्तसिम पहुंच गया अनस के पास। जैसे ही वो आएगा, पहले भाई यहाँ पे अनस जो है सीन याद कर रहा हो कैसे उसने धमकियाँ दी थी मुर्तसिम ने कि मैं तुम्हें जो है छोड़ूंगा नहीं, और केस वेस भी वापस नहीं लूँगा, तो मैं तो तबाह कर दूँगा। यहाँ पे मुर्तसिम की एंट्री दिखाएंगे। जैसे ही वो अंदर आएगा चीखता हुआ तो फिर उसको गार्ड जो है इसके ऊपर गन तान देंगे। तो यहाँ पे जो है इशारे से वो कहेगा अनस के आने दो। अब यहाँ पे गार्ड्स इसकी चेकिंग वेकिंग करके इसको अंदर तो आने देंगे। तो अंदर आते ही बोलेगा कि अनस कहेगा कि इतना मुझसे डरते हो तुम, तो मतलब मुझे चेक करवा रहे हो, तो वो हंसने लगेगा। अनस कहेगा कि जी नहीं मैं डरता, जब वो नहीं, फिर अनस कहेगा कि हाँ मैं तुमसे बहुत डरता हूँ, ज़ाहिर सी बात है मुर्तसिम खान हो, तुम्हारी तो आवाज़ से लोग डर जाते हैं, तुम्हारी तो नाम से लोग काँप जाते हैं। और फिर जो उसको खूब सुनाना शुरू करेगा। फिर उसके बाद कहेगा कि भाई तुम फ़ाइल लेकर आए हो जो तुमसे बात हुई थी। तो मुर्तसिम कहेगा मैं अपनी ज़बान का पक्का हूँ और ये मैं फ़ाइल लेके आ गया हूँ, ये लो फ़ाइल। ये कह के फ़ाइल जो है वो अनस कह रही हूँ मलिक ज़ुबैर के हवाले कर देगा। अब मलिक ज़ुबैर जो है वो ज़्यादा उतराएगा ना, मुर्तसिम को बैठने का बोलेगा, बैठ जाएगा खुद और फाइल वाइल चेक करना शुरू कर देगा। और कहेगा कि ये जो केस वेस था वो भी वापस लो। तो कहेगा हाँ वो केस सारे वापस ले लें, कत्ल का जो मुकदमा था।
اب یہ فائل اس کو دے کے کہے گا کہ، اور مرتسم کہے گا کہ میں اپنی زبان کا پکا ہوں، تو اس پہ انس کہے گا کہ ہاں میں بھی اپنی زبان کا پکا ہوں، اور پھر بھائی یہاں پر جو ہے انس ہنسے گا اور اس کو جو ہے چابی پھینک کے دے گا کہ یہ لو چابی، میں زبان کا پکا ہوں، تم نے اپنا وعدہ پورا کیا، میں اپنا وعدہ پورا کر رہا ہوں، اور اس کو چابی پھینک کے دے گا۔ مرتسم چابی دے کے جیسے ہی اپنی بہن کے پاس اندر جانے لگا تو وہ گن اس کے اوپر تان دے گا مرتسم پہ، اور مرتسم کو اٹھ کے کہے گا کہ ایک منٹ رک جاؤ، پہلے یہاں پر میری بات سنتے ہوئے جاؤ کہ یہ جو برادری میں جو فیصلے ہوتے تھے اب خان نہیں کرے گا، اب ملک کریں گے، آپ جو فیصلے ہوں گے ہم کریں گے، اور اب تم گھر سے باہر نکلنا بھی کم کر دو، کیونکہ تمہاری سب سے بڑی کمزوری تمہاری بہن کا راز میرے پاس ہے۔ اب اس پہ مرتسم کو آ جائے غصہ اور گریبان پکڑ لے گا یہ ملک زبیر کا، تو بھائی سارے گارڈ پھر اس کے اوپر گن تان دیں گے، تو کہے گا تمہیں پتہ ہے تم یہاں میرے بیچ میں کھڑے ہو، ابھی میں بول دوں تو یہ ساری گولیاں تمہارے سینے میں اتار دیں گے میرے گارڈ۔ تو مرتسم جو ہے پھر اس کے بعد کہے گا خیر جاؤ، اور کیا نام ہے جاتے جاتے پھر پلٹے گا اور پھر آگ لگاتا ہوا جائے گا، کہے گا کہ بھائی اپنی بیگم کو میرا شکریہ ادا کر دینا، میری طرف سے تھینک یو بول دینا کہ بھائی اس نے اپنا وعدہ وفا کیا، اپنا وعدہ نبھایا۔ اب اس پہ بھائی ظاہر سی بات ہے مرتسم کے دماغ میں غلط سلط خیال ہی آئیں گے کہ بھائی شاید یہ ملک زبیر اور میرب ملے ہوئے تھے، کون سا وعدہ ہے، کیا سین، اب آگے جا کے اس کا ظاہر سی بات ہے دل میں نفرت ہی آ جائے گی بیوی کے لیے۔ پھر خیر یہ مرتسم اندر جائے گا اور جگہ جگہ جا کے اپنی بیوی کہہ رہی ہوں بہن کو ڈھونڈے گا، مریم مریم مریم، تو بھائی سارے جو ادھر کمرے ہیں سارے لاک کھولنے کی کوشش کرے گا، کوئی سا بھی لاک کھلے گا نہیں، پھر چیختا چاختا بھائی اس کو ایک اور کمرہ نظر آئے گا، اس کے پاس جا کے جب یہ مریم آواز دے گا تو وہاں سے مریم بولے گی بھائی بھائی کہہ کے گیٹ پہ آئے گی اور گیٹ زور زور سے بجانا شروع کر دے گی۔ اب مرتسم جیسے ہی گیٹ کھولے گا تو مریم کی شکل دیکھ کے بیچارہ بھائی ہے اس کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جائیں گے، مریم اپنے بھائی کو دیکھ کے رونا شروع کر دے گی۔ پھر مرتسم کو سین یاد آئے گا کہ لاسٹ ٹائم مریم نے کیا کہا تھا، بھائی مجھے معاف کر دے گا کر میری کوئی بات بری لگی ہو، سارے سین یاد کر کے پھر بہن کو اپنے گلے لگائے گا اور پھر اپنی بہن کا ہاتھ پکڑے گا، اور بھائی یہاں ملک زبیر کے گھر سے اپنی بہن کو لے کے نکل جائے گا۔ اب بھائی یہ لوگ یہاں سے نکل دیں گے، وہاں بھی دکھائیں گے ماں بیگم نیلی پیلی ہو رہی ہیں، کیونکہ بھائی ماں بیگم کو بہت زیادہ غصہ آ رہا ہے کہ بھائی حیا کی باتیں ان کے دماغ پہ لگی ہوئی ہیں کہ آپ ہمیشہ جو ہے میرب مجھے پھنسا دیتی ہے، میں ہمیشہ سچی ہوتی ہوں اور جو ہے میرب مجھے پھنسا دیتی ہے، یہ سب باتیں یاد کری ہوئی کہ ایک دم سے بھائی سین دکھائیں گے مریم جو ہے گھر پہ آ گئی ہیں۔ اب مریم گھر پہ آئیں گی تو کوشش کرے گی میرب بات کرنے کی، پر ظاہر سی بات ہے اتنا بڑا سین ہو گیا تو وہ قریب نہیں جائے گی، بس وہ بولے گی مریم، تو یہاں پر باپ کو بھی دکھائیں گے، باپ جو ہے پھر فوراً حیا نمبر بڑھانے کے لیے آگے بڑھیں گی اور جا کے جو ہے پوچھے گی مریم کیسی ہو تم، لیکن ماں بیگم نہ اٹھے گی نہ اسے دیکھے گی، غصے میں بیٹھی رہے گی۔ اب یہاں پہ مریم کو جو ہے میرب بھی دیکھ رہی ہوگی تو فوراً حیا بیچ میں آ جائے گی، اس کو مریم کے قریب نہیں آنے دے گی۔ یہاں پر ماں بیگم جو ہے غصے میں بیٹھی ہوئی ہیں، مرتسم اندر آئے گا، مرتسم باپ جو ہے اس کا سر پہ ہاتھ رکھے گا، میرب کا باپ، مرتسم حیا میرب کے پاس سے سیدھا نکل جائے گا، اس سے بات تک نہیں کرے گا۔ اب یہاں ماں بیگم جیسے اپنی ماں کے قریب آنے گی تو ماں ہاتھ سے اشارہ کرے گی کہ میرے پاس مت آؤ، اور دوسرا یہ اس کو حیا کہے گی حیا اس کو کمرے میں لے کے جاؤ، کل اس کا نورے سے نکاح ہے، اور پھر اس کو کمرے میں لے کے چل جاؤ، اس سے مطلب بات تک نہیں کرے گی اپنی بیٹی سے۔ اب ظاہر سی بات ہے اب مریم نے اتنا بڑا کانڈ کیا تو مریم کا منہ ہی بنا ہوا ہوگا عجیب سا کہ یار میں نے کیا کر دیا۔ پھر وہی حیا اس کو کہے گی چلو، یہ کہ اس کو کمرے میں لے جائے گی۔ یہاں جیسے ہی حیا اس کو کمرے میں لے کے جائے گی تو بھائی ماں بیگم اٹھ کے جلدی سے مرتسم کے پاس آئے گی اور مرتسم سے پوچھے گی کہ بتاؤ مرتسم کتنی گولیاں اتاری تم نے ملک زبیر کے سینے پہ؟ تو وہ کہے گا میں اپنی بہن کو لینے کے لیے گیا تھا اور کچھ بھی بات مطلب بڑھانے نہیں گیا تھا۔ تو ماں کہے گی مطلب تم نے ہار مان لی؟ تو مرتسم کہے گا نہیں، بہن کو لے کے آنے میں ہار نہیں ہے، کیونکہ بہن کو صحیح سلامت لے کے آ گیا ہوں، ہار تو مجھے اپنے گھر میں ہوئی ہے۔ اب جیسے وہ یہ جملہ کہے گا تو ماں کہے گی نکال باہر کرو اس کو، جس کی وجہ سے تمہیں اتنا جھکنا پڑا، فیصلہ کرو اس کا۔ یہ کہہ کے ماں بیگم چلی جائے گی، باپ بھی چلا جائے گا، پھر میرب اکیلی رہ جائے گی۔ مرتسم کہے گا چلو میرب، یہ کہہ کے بیچارے مرتسم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوں گے، یہ سین دیکھ کے واقعی بہت زیادہ دکھ ہو رہا تھا۔ خیر مرتسم جو ہے میرب کو کہے گا چلو، یہ کہہ کے میرب کا ہاتھ پکڑے گا اور کہے گا کہ چلو میں تمہیں کراچی چھوڑ کے آ جاؤں۔ میرب کہے گی نہیں، مرتسم کہے گا بس مجھے اب کوئی الفاظ نہیں سنا، چلو، یہ کہہ کے میرب کا ہاتھ پکڑے گا اور گاڑی کی طرف لے جائے گا۔ بھائی یہاں پر جو ہے یہی ہونا تھا، کیونکہ یہاں میرب نے بالکل بھی مرتسم کی بات نہیں رکھی۔ اگر وہ مرتسم کہہ رہا تھا، اتنی پیار سے سمجھا رہا تھا تو سمجھ جاتی، لیکن نہیں، رات کو جس رات اس نے بھگایا اس دن رات بھی مرتسم نے کہا، سب کچھ بولا ہے کہ بھائی نہیں کبھی ایسی حرکت کرنا، لیکن اس نے نہیں سنی۔ پھر خیر اس کو گھر پہ لے کے آ کے گیٹ پہ لائے کہے گا کہ اب بھائی جو تم آزادی کی زندگی جیتی تھی تم اب آزاد ہو، یہی تمہیں آزادی چاہیے تھی نا، میں نے تمہیں منع بھی کیا تھا پر تم نے میری بات نہیں رکھی،
جاؤ آ گیا تمہارا گھر اور رات سے تم آزاد ہو, تمہیں جو کرنا ہے اپنی زندگی اپنی مرضی سے جیو. اب یہاں پہ مرتسم گاڑی میں بیٹھ کے چلا جائے گا اور میرب کو سین یاد آئے گا کہ مرتسم نے لاسٹ نائٹ جس رات کو وہ بھاگی تھی مریم, اس رات کو یہی کہا تھا کہ دیکھو کبھی میں پہلے سے بہت ٹوٹا ہوں, میں نے اپنی ساری خوشیاں سب اپنی قربان کر دی, اپنے باپ کی پگڑی سنبھال کے اپنے باپ کی جگہ سنبھالی, تو اب مجھے ایسا دکھ مت دینا کہ تمہیں محبت ہو, میں اور کوئی دکھ برداشت نہیں کر سکتا, پلیز مجھے کبھی دکھ مت دینا, خیر ورنہ میں بکھر جاؤں گا, ٹوٹ جاؤں گا. تو یہاں پر میرب یہی سین یاد کرے گی کہ واقعی یار میں نے کتنا بڑا اس کو دکھ دیا ہے. یہیں پہ ہو جائے گا ڈرامہ اینڈ. آپ لوگوں کو ریویو کیسا لگا, پسند آئے تو میرا چینل پلیز سبسکرائب کر دیگا اور ویڈیو لائک کر دیگا اور کمنٹس بھی کر دیا کرو یار, میرے جو ہے اتنے ویوز آ رہے ہیں لیکن کمنٹس ایک بھی نہیں آ رہا, تو پلیز کمنٹس بھی کیا کریں, مجھے بتایا کریں, اس سے جو ہے تاکہ میں اچھے سے اور کوشش کروں کہ آپ لوگوں کو اچھے سے ریویو دے سکوں. تو بھائی آج کے لیے اتنا ہی, تو بھائی چلتے ہیں, کل ملیں گے نئے ریویو کے ساتھ, نئی ایپیسوڈ کے ساتھ کسی اور ڈرامے کی. تو جی چلتے ہیں, بائے بائے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, بائے بائے.